أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم جی تو فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ہوائی آئین 2019 کا فلیش فائر کے بارے میں تو فرینڈ آپ نے سب سے پہلے جانا ہے گوگل پہ جانا ہے یہاں پہ آپ نے فرینڈ سرچ کرنا ہے ہوائی وائی نائن انی فلیش فائل ٹھیک ہو گیا آپ نے آ جانا ہے نیچے یہ والی فائل ہے ڈاؤن لوڈ ہوائی وائی انی جے ایم کے جے کے ایم ایل 21 یہ آپ نے کرنی ہے ڈاؤن لوڈ تو فرینڈ ہم یہاں پہ اس کو کرتے ہیں ڈاؤن لوڈ اگر آپ کے فون کا ای ایم یو آئی یہ ہے اینڈرائڈ سب کچھ چیک کر کے یہ فرینڈ 2 GB کی ہے 2 GB کی فائل ہے اور فرینڈ اس کو ہم نے کرنا ہے ڈاؤن لوڈ یہ ہم نے ڈاؤن لوڈ پہ کیا تو وہ کہہ رہا کہ آپ کی فائل 13 سیکنڈ بعد 12 سیکنڈ بعد آپ کی فائل ڈاؤن لوڈ ہونا سٹارٹ ہو جائے گی تو یہ بھی تو فرینڈ یہ بھی فائل سٹارٹ ہو گئی ہے 2 GB کی فائل ہے 2 GB کی اور یہ دیکھیے یہ فائل بھی سٹارٹ ہو گیا یہاں پہ یہ سٹارٹ ہو گئی ہے تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی اچھی لگے تو لائک کریں شیئر کریں سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی نیو ویڈیو کا آپ کو سب سے پہلے مل سکے تو فرینڈ مجھے دے دیجیے اجازت پھر ہوگی بات نیکسٹ ویڈیو میں تھینک فار واچنگ اللہ حافظ